السلام علیکم، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتی ہوں آپ سب ٹھیک ہوں گے۔ آج میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں گل کی اور مسور کی دال کی ریسیپی۔ تو یہ لال والی مسور کی دال ہے، جو ایک بلیک آتی ہے گول والی، اور یہ دھلی ہوئی مسور کی دال ہے۔ اس کے لیے میں نے ایک پیاز لے لی ہے، اس کو میں نے کاٹ لیا ہے، اور یہ سوکھے مسالے ہیں۔ گلکی کو بھی میں نے اچھے سے دھو کر کاٹ لیا تھا، یہ پاؤ بھر گلکی تھی۔ تین لوگوں کے لیے یہ کافی ہے دال کے ساتھ۔ اس کو آپ سادہ بھی بنا سکتے ہیں مسالے کے ساتھ، لیکن ہمارے گھر میں اس کو دال کے ساتھ پسند کیا جاتا ہے، تو میں اس کو دال کے ساتھ بنا رہی ہوں۔ تو یہاں پر ایک میڈیم پیاز لے لیا تھا میں نے، اور اس میں دو چمچ لہسن ادرک کا پیسٹ ڈال دیا ہے۔ آئل آپ اپنے حساب سے کم زیادہ کر سکتے ہیں۔ تو یہ میں نے پیاز اور لہسن ادرک کو تیل گرم ہونے پر ڈال دیا تھا، اور اس میں ایڈ کر دی تھی پیاز اور لہسن ادرک۔ یہ تھوڑا براؤن ہو گیا تو میں نے اس کے ساتھ ڈال دیا ہے گلکی، یعنی ترائی، اسے ترائی بھی بولتے ہیں۔ تو میں نے گلکی اور ترائی دونوں ایک ساتھ ڈال دیے، گلکی اور مسور کی دال ایک ساتھ ڈال دی ہے۔ آپ لوگ اس کو ترائی کے نام سے جانتے ہیں یا گلکی کے نام سے، ہمارے یہاں اس کو گلکی کہتے ہیں۔ تو بس یہ میں سوکھے مسالے ایڈ کر رہی ہوں، جس میں میں نے ڈال دی ہے لال مرچ، دھنیا پاؤڈر اور ہلدی پاؤڈر، اور نمک ڈالا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں آپ اپنے حساب سے کم زیادہ کر سکتے ہیں۔ کشمیری لال مرچ بھی ڈالی ہے میں نے، نمک آپ اپنے ٹیسٹ کے حساب سے لے سکتے ہیں کم یا زیادہ۔ تو بس میں اچھے سے اس کو تھوڑی دیر مسالے کے ساتھ بھون لوں گی۔ یہ مسالے کے ساتھ اچھے سے میں نے گلکی کو بھون لیا ہے، مسور کی دال کو بھی، کیونکہ دونوں ساتھ میں جلدی گل جائیں گی، اس لیے میں نے ایک ساتھ ہی ڈال دیا ہے، اور تھوڑا سا پانی ایڈ کر دیا ہے۔ تو بس اس کو تھوڑا چلا دیتی ہوں ہلکے آنچ سے، اور میں اس کو بالکل ایسا مطلب زیادہ نہیں گلاؤں گی کہ بہت زیادہ گھٹ جائے دال کے ساتھ۔ اس کو میں ایسے دکھتی رہے تھوڑی ایسی رکھوں گی، تو میں اس کو تھوڑا کم گلاؤں گی۔ یہ تھوڑا کنکنا پانی کر کے میں رکھ لیتی ہوں مسالے میں ڈالنے کے لیے، گریوی بنانے کے لیے۔ تو یہ میں نے تھوڑا پانی اس میں ایڈ کر دیا ہے۔ تو یہ گلکی اور مسور کی دال ہماری بن چکی ہے، مطلب اس کو گلانا باقی ہے۔ تو میں نے اس کو لڈ لگا دی ہے، تو بس یہ 2 سے 3 منٹ ہم اس کو ڈھاکیں گے، اور یہ دال اور یہ اچھے سے گل جائیں گی۔ تو دیکھیے کتنی بھاپ نکل رہی ہے۔ تو یہ دال اور گلکی گل چکی ہے۔ اگر آپ اس کو سوکھا رکھنا چاہتے ہیں تو ایسے ہی رکھ سکتے ہیں، یا اس میں تھوڑی گریوی چاہتے ہیں تو آپ تھوڑا سا پانی ایڈ کر دیں۔ تو ہمارے یہاں تھوڑی گریوی والی لگتی ہے، تو میں نے اس میں تھوڑا پانی ایڈ کر دیا۔ ہرا دھنیا بھی میں نے کاٹ کے رکھ لیا تھا، آپ چاہیں تو اس پہ گرم مسالہ بھی ڈال سکتے ہیں۔ میں نے اس میں کشمیری لال مرچ کا استعمال کیا ہے۔ یہ دیکھیے لال گلکی اور مسور کی دال ہماری بن کر تیار ہو چکی ہے۔ اب میں اس پہ ایڈ کر دوں گی ہرا دھنیا۔ تو دیکھیے کتنی پیاری لگ رہی ہے، کھانے میں بھی بہت ٹیسٹی بنی تھی۔ آپ چاہیں تو اس پہ گرم مسالہ بھی یوز کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کو میری ریسیپی پسند آتی ہے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹس کریں۔